हजरात, आप लोगों को एक नज़्म भी सुनाता हूँ। हजरत को सुना है आपने। ये आसाम में कुछ साल पहले बड़ा कत्लेआम हुआ था। वहाँ गैर आसामी और आसामी का झगड़ा हुआ था, और इस वक्त फिर बोडोलैंड में बोडो लोग नॉन बोडो लोगों को बांग्लादेशी और क्या क्या कह करके निकाल रहे हैं, मार रहे हैं। बड़े पैमाने पर घरों को तोड़ा है और क्या किया। अजीब हाल है। एक मुल्क है मगर उसमें एक दूसरे हिस्से से आने वाले लोगों को एक सूबे के लोग इस तरह से। तो इन पर मैंने नज़्म लिखी थी। ज़मीं अल्लाह की है, कौन हो तुम रोकने वाले। ज़मीं अल्लाह की है, कौन हो तुम रोकने वाले। बनी आदम में ये तफरीक की दीवार कैसी है। तुम्हें क्यों हिंद के परवरदा लोगों से ये वहशत है। ये क्यों आसाम की सरहद पे लाकर उनको धक्के दे रहे हो तुम। ये इंसान हैं, इन्हें समझे हो चौपायों का रेवड़ तुम। ये बादल भी हवा के दोष पर बंगाल की खाड़ी से आते हैं, इन्हें भी रोक दोगे तुम। ये बादल भी हवा के दोष पर बंगाल की खाड़ी से आते हैं, इन्हें भी रोक दोगे तुम। ये बरहम पुत्र भी दोषे हिमालय से सरक आई है यूं, जैसे किसी महवश का आंचल हो। इसे भी हुक्म दोगे तुम कि ये आसाम की सरहद पे रुक जाए। ये ब्रह्मपुत्र नदी बहुत बड़ी है वहाँ पर आसाम में। दोषे हिमालय से सरक आई है यूं, जैसे किसी महवश का आंचल हो। इसे भी हुक्म दोगे तुम कि ये आसाम की सरहद पर रुक जाए। तुम्हारे चाय के बागात का एहसान है हम पर। चाय वहाँ बड़ी अच्छी होती है। तुम्हारे चाय के बागात का एहसान है हम पर। यकीनन फैज़ से उसके हमारी सुबह रंगी है। खबर क्या थी कि तुम इस चाय की प्याली में एक दिन जहर घोलोगे। खबर क्या थी कि तुम इस चाय की प्याली में एक दिन जहर घोलोगे। करोगे मुनक़सिम इस सरज़मीं को फिर इलाकों और खित्तों में। वतन को टुकड़े टुकड़े करने वालों, किस दबिस्तान तमद्दुन से सबक ये पढ़ के आए हो। वतन को टुकड़े टुकड़े करने वालों, किस दबिस्तान तमद्दुन से सबक ये पढ़ के आए हो। तुम्हें इंसान से नफरत है, ये किस तहजीब पर तुम नाज फरमा हो, जो इंसानों से नफरत का सबक तुमको पढ़ाती है। अजीज़ो ये वतन तुमको नहीं हमको भी प्यारा है। अजीज़ो ये वतन तुमको नहीं हमको भी प्यारा है। अगर तारीख और आप उल्टोगे तो तुम पर मुनकशिफ होगा। ये रंगो नस्ल की दीवार कल किसने गिराई थी। ये रंगो नस्ल की दीवार कल किसने गिराई थी। ये किसने तिब्बत और नेपाल से कन्याकुमारी तक वतन को रिश्ते वहदत में जोड़ा था। तुम्हारी पुरफतन शोरिश से हम अफसरदा खातिर हैं। तुम्हारी पुरफतन शोरिश से हम अफसरदा खातिर हैं कि कल जब थी ज़मामे कार हाथों में तो रंगो नस्ल खून की सारी दीवारें गिराई थी। कि कल जब थी ज़मामे कार हाथों में तो रंगो नस्ल खून की सारी दीवारें गिराई थी। ये दीवारें उठाने के लिए आमादे पैकार हो, लेकिन ये दीवारें न उठेंगी। कि दुनिया में कहीं भी रेत की दीवार उठी है। दुनिया में कहीं भी रेत की दीवार उठी है। वतन से बेवतन पहले वतन को करने वालों, ये ज़मीं तुमने बनाई है, शजर तुमने उगाए हैं। ये नदियों का तमव्वुज भी तुम्हारा ही करिश्मा है। तुम ही इंसान के खालिक हो। उनको रिस्क भी देने का मनसब तुमको हासिल है। यकीनन ऐसे आदमजात से वो जानवर अच्छे जो नौ वालिद पे पहले भूखते हैं, चंद ही दिन बाद जब मानूस हो जाते हैं तो फिर मजबूत हो जाते हैं रिश्ते में अखुवत के। यकीनन ऐसे आदमजात से वो जानवर अच्छे जो नौ वालिद पे पहले भूखते हैं, चंद ही दिन बाद जब मानूस होते हैं तो फिर मजबूत हो जाते हैं रिश्ते में अखुवत के। बनाया है मुहासिब किसने तुमको, कौन हो तुम पूछने वालों। बनाया है मुहासिब किसने तुमको, कौन हो तुम पूछने वालों। किन हाथों में है आसाम की असनाद शहरियत। वो कहते थे शहरियत का सर्टिफिकेट दिखाओ तो रहने देंगे। और एक बड़ी तादाद में मुसलमानों को धक्का मार के निकाल रहे थे वहाँ से। यही अभी रिसेंटली भी हुआ बोडोलैंड में। बोडो लोग नॉन बोडो मुसलमानों को उन्होंने भगाया और बड़े पैमाने पर वहाँ रिलीफ वर्क करना पड़ा हिंदुस्तान के मुसलमानों को।
اب کچھ معاملہ دبا ہے لیکن اب بھی اصل میں پولیس بھی ان کا ساتھ دیتی ہے۔ جو قرنوں سے یہاں رہتے چلے آئے ہیں، کیا وہ غیر ملکی ہیں؟ اگر قصہ یہ چھیڑو گے تو پھر درمیڈین ہی سرزمین ہند کے شہری رہیں گے۔ آرین، شکھوں اور منگول، ایرانی و افغانی سبھی جو سرزمین ہند پر آباد ہیں سب اجنبی ہوں گے۔ سنو برخود غلط ناعاقبت اندیش انسانوں، تم اپنی سرزمین پر ظلم کی کھیتی جو بوؤ گے تو قہر خالق انسان کی فصلیں کاٹنی ہوں گی۔ خس و خاشاک ہو جائیں گے نہ یہ باغات، ڈرتا ہوں خس و خاشاک ہو جائیں نہ یہ باغات، ڈرتا ہوں سہارا جیسے ریگستان یہ خطہ نہ ہو جائے، کہیں دریائے برہم پتر کی شہر نہ کٹ جائے، نہ بن جائیں کہیں آتش فشاں یہ تیل کے چشمے، وہاں تیل بھی کرتے ہیں آسام میں۔ سنو اے ناخلف لوگوں، سنو بشر بیدار انسانوں، زمین اللہ کی ہے، سارے انسان بھائی بھائی ہیں، بہاری ہو کہ بنگالی کی پنجابی کی مدراسی، یہ پودے ایک ہی مٹی سے برگو بار لائے ہیں، انہیں تم لہلانے مسکرانے گل کھلانے دو، یہی قانون قدرت ہے۔ اگر ٹکراؤ گے قانون قدرت سے تو تم جامع سفالی کی طرح ایک روز چکنا چور ہوگے، اور مقدر کا پیالہ جو لیے پھرتے ہو جامع معصوم ہوگا۔ یہ تین بہت مقبول ہوئی تھی، اس وقت جب چھپی تھی وہاں پر کئی سالوں میں اور کئی جگہوں پر۔ اب یہ غزلیں بھی پڑھ دیتا ہوں۔ یہ خمار بارہبنکی کی زمین میں ایک غزل ہے، وہ بہت آسان شعر کہتے تھے، میں نے بھی کوشش کی ہے، انتقال کر کے بڑا اچھا شاعر تھا، بارہبنکی لکھنؤ کے پاس ایک شاعر ہے۔ وہ پوچھتے ہیں ہم سے کہاں خیریت نہیں، وہ پوچھتے ہیں ہم سے کہاں خیریت نہیں، ہم کیا بتائیں ہم ہیں جہاں خیریت نہیں، ہم کیا بتائیں ہم ہیں جہاں خیریت نہیں، وہ پوچھتے ہیں ہم سے کہاں خیریت نہیں، ہم کیا بتائیں ہم ہیں، گنتے رہیں گے اپنی خطا ہم تمام عمر، گنتے رہیں گے اپنی خطا ہم تمام عمر، یہ زندگی ہے ریگ رواں خیریت نہیں، یہ زندگی ہے ریگ رواں خیریت نہیں، دیکھا جو ان کو اپنی جفاؤں پہ شرمسار، دیکھا جو ان کو اپنی جفاؤں پہ شرمسار، کیا کیا ہوئے نہ ہم کو گماں خیریت نہیں، کیا کیا ہوئے نہ ہم کو گماں خیریت نہیں۔ یہ اکثر ہوتا ہے کہ کبھی بڑا واقعہ ہوتا ہے فساد وغیرہ کا تو لیڈرز بڑی ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں، لیکن اس ہمدردی میں بھی بڑا اندیشہ ہوتا ہے کہ اب اس کے بعد یہ کیا سدھر جائیں گے۔ یہ ہم لوگ اس کا بار بار تجربہ کرتے رہتے ہیں۔ دیکھا جو ان کو اپنی جفاؤں میں شرمسار، کیا کیا ہوئے نہ ہم کو گماں خیریت نہیں، مطمع قدے سے جاؤ کبھی سوئے خانقاہ، مطمع قدے سے جاؤ کبھی سوئے خانقاہ، دیکھو گے تم ابھی سما خیریت نہیں، دیکھو گے تم پہنچیں گے ہم کہاں پہ ہم کو خبر نہیں، پہنچیں گے ہم کہاں پہ ہم کو خبر نہیں، دشمن کے ہاتھ میں ہے اینا خیریت نہیں، دشمن کے سہتے رہے بطرز کرم آپ کے ستم، سہتے رہے بطرز کرم آپ کے ستم، جب تک مگر نہ آئی فغاں خیریت نہیں، 100 موڑ ہیں فریب مجسم ہے رہنما، 100 موڑ ہیں فریب مجسم ہے رہنما، چونکہ اگر نہ راہ رواں خیریت نہیں۔ یہ غزل تھی، اور ایک چند اشعار اور عرض کر کے اجازت چاہوں گا۔ کیا لطف کیا سکون پریشانیوں میں ہے، کیا لطف کیا سکون پریشانیوں میں ہے، آتا ہے رحم اس پہ جو آسانیوں میں ہے، آتا ہے رحم اس پہ جو آسانیوں میں ہے، لب پر میرے ہے ورد قناعت ہوا کرے، لب پر میرے ہے ورد قناعت ہوا کرے، دل ہے کہ اے ہوس تیری طغیانیوں میں ہے، دل ہے کہ اے ہوس تیری طغیانیوں میں ہے، آوارگانے زہر پہ اف میرا زہر خند، آوارگانے زہر پہ اف میرا زہر خند، کیوں ناز مجھ کو بے سر و سامانیوں میں ہے، کیوں ناز مجھ کو بے سر و سامانیوں میں ہے، کیوں کر نظر ہو سیر مناظر کا یہ ہجوم، کیوں کر نظر ہو سیر مناظر کا یہ ہجوم، مدت سے یہ فقیر بھی سیلانیوں میں ہے، مدت سے یہ فقیر بھی سیلانیوں میں ہے، کچھ خود سری کا زوم تو کچھ برتری پہ ناز، کچھ خود سری کا زوم تو کچھ برتری پہ ناز،
ہر شخص اپنے نفس کے زندانیوں میں ہے، ہر شخص اپنے نفس کے زندانیوں میں ہے۔ عالم نگار خانہ یہ کس خوبرو کا ہے، عالم نگار خانہ یہ کس خوبرو کا ہے، صاحب نظر ہے جو بھی سو حیرانیوں میں ہے، صاحب نظر ہے جو بھی سو حیرانیوں میں ہے۔ شبنم نہیں مجھے غم آرائش حیات، دل کو میرے سکون تو ویرانیوں میں ہے۔ اتنا بہت ہے۔ Thank you.